خواب اور اس کی تعبیر، روحانی اور سائنسی تجزیے کے ساتھ۔ خواب نیند کے دوران اس الہامی کیفیت کا نام ہے جو آپ کو آپ کے مستقبل اور آنے والے حالات کے بارے میں ایک مبہم سا اشارہ دیتی ہے۔ اگر آپ حساس ذہن کے مالک ہیں تو اس کیفیت یعنی اپنے خواب کو کسی پر ظاہر کیے بغیر اس کا تھوڑا سا تجزیہ کرنے کی کوشش کریں تو آپ کو مستقبل میں پیش آنے والے بہت سے واقعات کا ایک سرسری سا اندازہ ہو سکتا ہے اور آپ قبل از وقت ان واقعات کی پیش بندی کر سکتے ہیں۔ خواب میں کشتی دیکھنے کی تعبیر۔ خواب میں کشتی دیکھنا یا کشتی میں ہونا آپ کی جذباتی کیفیت اور آپ میں مشکل حالات سے نمٹنے کی صلاحیتوں کی طرف اشارہ ہے۔ آپ کو دیکھنا یہ ہے کہ آپ کے اس خواب میں پانی کس طرح کا تھا، کیا یہ پرسکون تھا یا اس کا بہاؤ تیز تھا، کیا پانی صاف تھا یا گدلا تھا، اور کیا آپ ہموار طریقے سے کشتی چلا رہے تھے۔ ان تمام باتوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہی اس خواب کی کوئی تعبیر اخذ کی جا سکتی ہے۔ اس خواب کی ایک سادہ سی تعبیر یہ ہے کہ آپ مستقبل میں پیش آنے والے حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے پوری طرح تیار ہیں۔ اس خواب میں آپ کے لیے یہ بھی اشارہ ہے کہ جتنا بھی ممکن ہو سکے آپ خود کو درپیش آنے والے مسائل و مشکلات سے دور رکھنے کی کوشش کریں۔ اگر خواب میں کوئی بڑی لہر آپ کو اٹھا کر پانی میں پھینک دیتی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ آپ اپنے فیصلے انتہائی غیر منطقی طور پر کر رہے ہیں اور مکمل طور پر اپنے جذبات کے تابع ہو چکے ہیں۔ اگر آپ کشتی سے کودنے کی کوشش کر رہے ہیں تو اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ آپ اپنے سر پر پڑی ہوئی مشکلات سے چھٹکارا حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہماری ویڈیوز کو لائک کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل بٹن کو ہٹ کرنا نہ بھولیں۔ اس طرح آپ ہماری آنے والی نئی ویڈیوز سے باخبر رہیں گے۔ پلیز لائک آور ویڈیوز اینڈ سبسکرائب ٹو آور چینل اینڈ ڈو ناٹ فارگیٹ ٹو ہٹ دا بیل بٹن۔ اٹ ول کیپ یو اپ ڈیٹ اباؤٹ آور نیو انکمنگ ویڈیوز۔ تھینک یو۔